मैं जेम्स शिंदे पिंपरी से आया हूँ और मैं एक बजाज का वीआरएस लिए के एक पर्सन हूँ, वीआरएस लिया हूँ बजाज से। और मैं कल ही अपने एक दोस्त से, इस्लाम दोस्त से मैं सुना कि जाकिर साहब यहाँ पर आए हैं और वो सब हिंदू धर्म के बारे में और क्रिश्चियन के बारे में जो समानता है उसके बारे में बताने जा रहे हैं। तो मैं कल यहाँ 6 बजे आया था और 6 बजे से मैं आपकी सारी बात सुनी, मुझे बहुत आनंद हुआ। और आज भी मैं दूसरे दिन भी समय के पहले यहाँ आया हूँ और आपकी सारी बात सुनी, मुझे बहुत ही खुशी है। और मैं इस सब बात के लिए अल्लाह का शुक्रगुजार करता हूँ कि अल्लाह ने आपको जो भी कुछ ज्ञान दिया है सचमुच आज के युग में बहुत ज़रूरी है। और मैं एक सवाल आपको इस बारे में यही पूछना चाहता हूँ कि मैं क्रिश्चियन आदमी हूँ, मैं जीसस को मानता हूँ और उसके वचनों को मैं पढ़ता हूँ। और जब भी आपकी बात सुनी और उसमें से कुछ सवाल, एक ही सवाल मेरे मन में आया है और वो सवाल मैं आपको ये पूछना चाहता हूँ कि गॉस्पल जो है जॉन का गॉस्पल, उसका जो 5वां अध्याय है उसमें 19 से लेकर 29 वचन जो है, जो मैं पढ़ चुका हूँ, मेरे हाथ में मराठी बाइबल है, मैं नहीं पढ़ना चाहता हूँ। आप जो आपके पास जो बाइबल है, इंग्लिश बाइबल है, वो पढ़िए सबके सामने और उसका थोड़ा सा जो अर्थ है मुझे बताइए ताकि मैं उसमें खुश हो जाऊं कि सचमुच वो वचन क्या है। भाई साहब यहाँ तकरीर में आने के खुश हुए और मैं भी खुश हूँ कि आप आए इधर। आप ईसा अलैहिस्सलाम में मानते, मैं भी मानता हूँ। फ़र्क ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा। आपने कहा कि बाइबल पढ़ो, मैं पढ़ सकता हूँ। आप खुद अगर पूछेंगे सवाल क्या पूछना चाहते, मैं पढ़ सकता हूँ 19 से 29 तक, बट काफ़ी वक्त लगेगा। आपका सवाल क्या है आप पूछना, मैं जवाब दूंगा। आपका सवाल क्या है? सवाल जो है उस 10 वचनों में है, 19 से लेकर 29 तक जब पढ़ेंगे तो उसी में सवाल है और उसका जवाब भी उसी में है। लेकिन मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि असल में वचन क्या समझाते हैं हमको। सवाल पूछिए अपना, सवाल क्या है? वचनों में ही सवाल है, वचनों में ही जवाब है। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा अगर आप पढ़ के सुनाए और उसका अगर सबको समझाए तो बहुत ही अच्छा होगा। आपने कहा गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 5 19 से लेकर 29 तक। 19 से लेकर 29 तक, हाँ 10 वचन, 19 से लेकर 29 तक। 19 से 29 तक, यस ठीक है। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 19 में लिखा है, ये बीच में से शुरू हो रहा है। Then answered Jesus and said unto them, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do. For whatsoever things he doth, there also doth the Son likewise. For the Father loveth the Son, and showeth him all things that he himself doeth. And he will show him greater works than these, that ye may marvel. For as the Father raiseth up the dead, and quickeneth them, even so the Son quickeneth whom he wills. For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son, that all men should honor the Son, even as they honor the Father. He that honoreth not the Son, honoreth not the Father who hath sent him. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believeth in him that sent me, hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. Verily, verily, I say unto you, the hour is coming, and now is, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they shall live. For as the Father hath life in himself, so hath he given to the Son to have life in himself, and hath given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man. Marvel not at this, for the hour is coming in which all that are in the graves shall hear his voice, and shall come forth. They shall have done good unto the resurrection of life, and they have done evil unto the resurrection of the damnation. ये जो वर्सेस मैंने पढ़ी, मैं कहूँगा कि जो मैं तकरीर किया हूँ, कई बात जो मैं तकरीर की इसमें लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के, जो इसमें लफ्ज़ लिखा है बेटा, मैंने कहा पहले बेटा के मानी खुदा को मानने वाला। बेटे बहुत है, आदम अलैहिस्सलाम बेटा बाइबल में लिखा है, इफ्रेम, इज़राइल, आइजैक, बहुत बेटे, लेकिन बेटा वो नहीं जना हुआ बेटा। तो अगर बाइबल में लिखा है whoever is led by the spirit of God is son of God, जो भी अल्लाह की बात मानता है अल्लाह के बेटे। आप खुदा की बात मानते हैं तो बाइबल के हिसाब से आप भी बेटे, मैं अल्लाह की बात मानता हूं मैं भी बेटा हूं, लेकिन बिब्लिकल तरीके से, नॉट जना हुआ बेटा। ठीक है, तो इससे साफ जाए, इसमें लिखा हुआ है कि अगर आप खुदा को मानते हैं तो इस बेटे की बात मानो। वही तो मैं कर रहा हूं।
لیکن جو بیٹا کہا پہلے اس کا جانچ پڑتال تو کریں ہم. جو پال کہہ رہا ہے اس کی بات تھوڑی ماننا چاہیے, ہمیں ماننا چاہیے جو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا. اور اس میں لکھا ہے کہ ان نے مردوں میں جان ڈالی, یہ تو قرآن میں بھی لکھا ہے. اور میں تقریر میں کہا ہم یہ مانتے ہیں جو ماڈرن کرسچن نہیں مانتے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں میں جان ڈالی اللہ کی مدد سے. میں کہوں تو جو کچھ مختصراً سا اس 10 ورسز میں لکھا, میں اکثر چیز جو لکھے مانتا ہوں, لیکن اس کو سمجھنے کا ڈھنگ اگر آپ غلط طریقے سمجھتے وہ بیٹا مطلب جنا ہوا بیٹا ہے تو آپ غلطی کر رہے, آپ بری بائبل پڑھے ہی نہیں. آپ سمجھ رہے نا؟ تو صحیح طریقے سے سمجھنا امپورٹنٹ ہے ان کانٹیکس. تو ہم مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر تھے, اور کئی بار ذکر ہے. آپ گاسپل آف جان پڑھیں گے, آگے پڑھیں گے, یہی جان میں لکھا ہے, یہی جان میں لکھا ہے چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 6 میں, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. I am the way, the truth and the life. میں ہی طریقہ ہوں, سچا طریقہ. آپ کو زندگی ملیں گی. جو آدمی میرے طریقے پہ چلتا ہے وہی صحیح طریقہ ہے. I am the way, the truth and life. No man cometh unto the Father but by me. آپ خدا کو پوچھنا چاہتے ہیں تو میرے طریقے پہ چلیے. یہ ورس کو لیتے بائبل کو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ خدا ہے. غلط فہمی ہے. صحیح جاننا چاہتے ہیں کانٹیکس پہ جائیے. یہی گاسپل آف جان جس کی بات کر آگے کی بات کر رہا ہوں میں, اس کے اندر عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 1 میں, اس میں لکھا ہے کہ آپ اگر خدا میں مانتے ہیں تو مجھ میں بھی مانو. میرے خدا کا گھر بہت بڑا ہے اور بہت سے کمرے ہیں. میں وہاں جا رہا ہوں آپ کے لیے جگہ بنانے کے لیے, اور آپ جانتے ہیں میں کہاں جا رہا ہوں. تو فلپ, آپ فلپ کو جانتے ہیں نا, فلپ کہتا ہے آپ کہاں جا رہے ہیں میں نہیں جانتا ہوں. تو عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. یعنی میں ہی وہ صحیح طریقہ ہوں, اچھا طریقہ ہوں. آپ خدا کو میرے طریقے علاوہ پہنچ نہیں سکتے. اور میں اس بات پہ مانتا ہوں ہر وقت, ہر رسول کے وقت وہی رسول صحیح طریقہ بتاتا ہے. At the time of Moses, Moses was the way, the truth and the life. No man came unto the God but through Moses. Peace be upon him. At the time of Jesus Christ, peace be upon him. Jesus Christ was the way, the truth and the life. No man came unto Almighty God but through the way of Jesus Christ, peace be upon him. But today is the time of Prophet Muhammad, peace be upon him. Prophet Muhammad, peace be upon him, is the way and the truth and the life. No man cometh unto Almighty God but by the way of Prophet Muhammad, peace be upon him. تو میں مانتا ہوں جو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے دور میں کہا وہ اللہ کے پیغمبر تھے, ہم ان کی عزت کرتے, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ اور ایک پیغمبر آنے والا ہے, وہی گاسپل آف جان میں. آپ 5ویں آپ بات کر رہے ہیں, میں 14 پہ پہنچ گیا, ابھی 16 پہ پہنچ گیا ہوں. بائبل سے نہیں پڑھ رہا ہوں میں, میرے برین سے بول رہا ہوں. گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 میں ورس نمبر 12 اور 14 میں لکھے, میں آپ سے سب کچھ ابھی نہیں کہہ سکتا ہوں کیونکہ آپ نہیں سمجھیں گے. جب وہ آدمی آئے گا, حق کا روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہے, وہ آپ کو ساری سچائیاں بتائے گا اور میری تعریف کرے گا. اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا آپ کو ماننا چاہیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ اگر آپ سچے کرسچن ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں میں عیسائی سے بہتر عیسائی ہوں, لیکن آپ کو اچھا بہتر عیسائی بننا ہے تو قرآن میں ماننا ہی پڑے گا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ماننا ہی پڑے گا. Good evening, sir. I am Dr. Chavan at this end. Thank you very much for coming to Pune and explaining us the basic tenets of Islam, because there was something which I was not very acquainted with. And basically I have one question for you. I've always been hearing you on QTV, where you have been trying to do away with myth-riddled religions. What I want to ask you is, how is Islam going to deal with the difference in true faith and blind faith? میں نے اچھا سوال پوچھا ہے کہ اسلام میں ٹرو فیتھ اور بلائنڈ فیتھ میں کس طریقے سے آپ تفرق کر سکتے ہیں. ہاؤ کین یو ڈیفرینشیٹ بٹوین ٹرو فیتھ اینڈ بلائنڈ فیتھ, مطلب صحیح ایمان اور غلط ایمان. ہمیں پہلا یہ تحقیق کرنا پڑے گا کہ کون سی کتاب خدا کی طرف سے بھیجی گئی ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ کا بیٹا بیمار ہے تو آپ تحقیق کرتے کون سا ڈاکٹر ہے. آپ کس کے پاس بھی نہیں جائیں گے ایرے گہرے کے وہاں, آپ دیکھیں گے ڈاکٹر ہے, ایم بی بی ایس ہے, ایم ڈی ہے,
हार्ट की बीमारी, हार्ट स्पेशलिस्ट क्या जाएंगे, तहकीक करते, फिर जब मुकम्मल तहकीक करते फिर आप उसकी बात मानते, फिर आप हर बार देखते ना क्या दवा दे रहे, वो जो दवा देता है आप आंख बंद करके खाते, उसे ब्लाइंड फेथ नहीं कहते। आपने तहकीक किया है कौन सा डॉक्टर सही है, उसकी डिग्री क्या है, एमबीबीएस है, एमडी है, कायमे स्पेशलिस्ट है, हार्ट स्पेशलिस्ट है, तहकीक करने के बाद फिर जो वो दवा देते आप खा लेते। दैट इज नॉट कॉल्ड ब्लाइंड फेथ, दैट इज कॉल्ड अ लॉजिकल फेथ। बट वंस यू आर कन्विंस्ड that the person is the right person, then you believe him blindly, but that's not called blind faith, that's called a correct faith, unless someone proves to you that the doctor is giving you wrong medicine. अगर दूसरा डॉक्टर बोलता है कि वो डॉक्टर जो आपको दवा दिया है आप समझते हो वो एमडी है, लेकिन ये दवा लेटेस्ट रिसर्च में लिखा गया है कि वो जहरीली है, फिर आप नहीं खाएंगे। तो उस तरीके से आप तहकीक करके कुछ फॉलो कर रहे, बाइबल को कुछ फॉलो कर रहे, वेदा को कुछ कर रहे, कुरान को। अभी मैं आके कहता हूं कि देखो साफ कह रहा हूं, ये सिमिलैरिटी से ये डिफरेंसेस है, डिफरेंसेस पे बहस नहीं करता हूं मैं, सिमिलैरिटीज की बात कहता हूं। अभी आप तहकीक करो कौन सी किताब सही है, फिर पता लगता है बिना झगड़े के, ताला विला कलमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जहां पर हम यकसा है। फिर पता लगता है कि सब डॉक्टर कहते हैं कि वो डॉक्टर सबसे महान है, सब किताबें इशारा कर रहे कुरान की तरफ और आखिरी पैगंबर की तरफ। अगर सब डॉक्टर मानते हैं कि मिस्टर एक्स इज नंबर 1, तो प्रॉब्लम ही नहीं ना, फिर अब भाई के पास जाएंगे ही नहीं। सारे किताबें इशारे कर रहे कुरान की तरफ, एक पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वेयर इज द डिफरेंस? ट्रू फेथ हैज टू बी इन द कुरान। चैप्टर नंबर 2 में लिखा है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी। अलिफ लाम मीम, ये किताब में कोई शक नहीं है, हिदायत की किताब है। और इसमें जो लिखा हुआ है ब्लाइंड फेथ, इसमें लिखा है कि ईमान बिल गैब, ईमान जो चीज आप नहीं देखी उसमें ईमान लाना। यह भी लॉजिकल है। जब कुरान की हम तहकीक करते हैं, आज की तारीख में साइंस इज नंबर 1, साइंस, सब लोग साइंस को मानते हैं, ठीक है। अभी हम जब साइंस के जरिए कुरान की तहकीक करने जाते हैं तो पता लगता है कि तकरीबन 80% जो कुरान कह रहा है 100%, 100% सही है। बाकी 20% एम्बिगुअस, अननोन, हमें पता नहीं सही के गलत, ये भी नहीं पता कि सही है, ये भी नहीं पता कि गलत है, एम्बिगुअस। लेकिन मेरी लॉजिक कहती है कि अगर 80% 100% है और बाकी 20% में से 1% भी, 0.1% भी गलत नहीं है, तो मेरी लॉजिक कहती है इंशाअल्लाह ये 20% भी सही रहेंगी। कुरान में बिग बैंग का जिक्र है, ज्योग्राफी का, एम्ब्रियोलॉजी का, बायोलॉजी का, तकरीर कर सकते, लेकिन साइंस ये नहीं जानती कि जन्नत या जहन्नम है क्या नहीं। साइंस सोल के बारे में नहीं जानती, आखिरत के बारे में नहीं जानती। साइंस ये भी नहीं साबित कर सकती कि जन्नत है कि नहीं, एम्बिगुअस, दोज़ख है कि नहीं। लेकिन मेरी बुद्धि कहती है जब 80% 100% करेक्ट, लोग बोलेंगे इतना बड़ा डॉक्टर जिनमें मानता है, सोल में मानता है, सोल किधर है, जहन्नम में मानता है। तो मैं कहता हूं when 80% is 100% करेक्ट, 80% 100% सही है, बाकी एम्बिगुअस, अननोन, सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। मेरी बुद्धि कहती है दिस इज ब्लाइंड लॉजिकल फेथ कि इंशाअल्लाह वो 20% भी सही होगा। सो यू शुड हैव ट्रू फेथ, नॉट ब्लाइंडली, बट व्हेन यू रीच टू द ट्रू फेथ, ब्लाइंडली यू विल बिलीव इन द ट्रू फेथ। मेरा नाम रमेश कामले है, आई एम अ लेक्चरर इन इंग्लिश। संत कबीरदास जी ने कहा है एक जगह पे, ज्ञानी से ज्ञानी मिले तो करे ज्ञान की बात, गधे से गधा मिले तो होवे लाथा लात। अभी दो ज्ञानी क्या बात करेंगे, पहली तो बात यह है, लेकिन मेरे जैसा अज्ञानी थोड़ा सा आपसे कुछ जानना चाहता है। पहली बात तो यह है, मैं पहले कुछ 4-6 महीने पहले एक पुस्तक पढ़ी है जिसका टाइटल है मराठी में, जिसको मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके बताता हूं, सूफीवाद का अंतरंग, जिसके लेखक है डॉक्टर अलीम वकील, जो कि कुछ लेक्चरर हैं इन पॉलिटिकल साइंस संगमनेर कॉलेज। और उन्होंने उस बुक में क्लियरली ये माना है कि सूफीवाद और मुस्लिम, इस पर
बुद्ध धर्म का बहुत प्रभाव है, बुद्ध के विचारों का बहुत प्रभाव है. So I just want to know and your argument in that favor. So is it true or false? भाई साहब ने पूछा है कि एक शख्स ने किताब लिखी है और कहा है कि सूफी धर्म, इस्लाम धर्म बुद्ध धर्म से प्रभावित है. इज इट राइट? ये सही है क्या? पहला चीज, इस्लाम को जानने के लिए आपको तहकीक करना चाहिए. इस्लाम की किताब के बारे में सबसे अव्वल किताब है कुरान. जो मैं कहता हूं इस्लाम में, वो कोई मानी रखता ही नहीं. डॉक्टर जाकिर नाइक की जीरो इन इस्लाम. इसीलिए मैं तकरीर में कहता हूं कि मैंने कह रहा हूं कुरान में लिखा है चैप्टर 5 वर्स नंबर 90 में शराब पीना हराम है. जो आप शख्स का जिक्र कर रहे हैं, मैं उनके बारे में कभी पहले सुना नहीं. आपको इस्लाम को जानने का है, कुरान पढ़ो और सही हदीस जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जिक्र करती है. कुरान और सही हदीस सिर्फ. इसके बाद जो भी इंसान कुछ भी बात करता है, अगर कुरान के हवाले और सही हदीस के हवाले से करता है तो उसकी बात मानो, अगर नहीं करता है उसको फेंक दो, चाहे वो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, लेक्चरर हो. इसीलिए डॉक्टर जाकिर नाइक, मैं खुद शून्य हूं, जीरो. इसीलिए तकरीर में जब मैं इस्लाम की बात करता हूं तो कुरान का हवाला देता हूं, सही हदीस का देता हूं. हिंदुइज्म की बात करता हूं, वेद का हवाला देता हूं, उपनिषद का देता हूं. क्रिश्चियनिटी क्या करता हूं, बाइबल का देता हूं. जो आप जिक्र कर रहे, जो किताब का मैं कभी पहले सुना नहीं हूं, लेकिन इस बात को मैं मानता हूं. ये कहता हूं कि बुद्ध धर्म और इस्लाम में यकसानियत है. लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं, इस्लाम मजहब नया मजहब नहीं है, बुद्ध धर्म से पहले आ चुका है. और तकरीर के पहले मैंने कहा हूं, लोग को गलत फहमी है कि इस्लाम 1400 साल पहले वजूद में आया. नहीं, वो बहुत पहले से. इंसान जमीन पे कदम रखने से पहले आदम अलैहिस्सलाम ने पैगाम दे इस्लाम का, नूह अलैहिस्सलाम ने दिए इस्लाम का, मूसा अलैहिस्सलाम ने दिए इस्लाम का, ईसा अलैहिस्सलाम ने इस्लाम का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम का. तो लोग को गलत फहमी है कि इस्लाम 1400 साल पहले आया. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बानी नहीं है, आखिरी पैगंबर है. तो इस्लाम बहुत पहले से है, बुद्ध धर्म से पहले. कुछ लोग कहते हैं कि क्या बुद्धा अल्लाह के पैगंबर है, उनका नाम से जिक्र कुरान में नहीं है. तो मैंने कह सकता हूं है क्या? नहीं हो भी सकते, नहीं भी हो सकते, मैं नहीं जानता हूं. लेकिन अगर है भी तो उस वक्त के लिए थे, उन लोगों के लिए. कुछ बातें यकसा होंगी, कुछ बातें, और मैंने उसके ऊपर तकरीर की है. उसका मतलब यह नहीं कि इस्लाम उससे प्रभावित है. तो मैं ये कहता हूं कि अगर मानवी लोग के गौतम बुद्ध खुदा के पैगंबर थे, वो उस वक्त के लिए थे, उन लोगों के लिए थे, आज के लिए नहीं. आज हमें मानना चाहिए आखिरी कलाम कुरान और आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सारे इंसानियत के लिए, चाहे आप हिंदुस्तान में रह रहे, अमेरिका में या इंग्लैंड में. Assalamu alaikum. I'm a converted Muslim. My name is Sana Sajid Sayyed and I heard, okay, in Islam दिन और दुनिया को लेके चलो. दिन में हम रसूल में चलते हैं, हर फर्ज हम अदा करते हैं. दुनिया में many more things अल्लाह ताला ने दिया है, just like a luxurious thing, whatever we are getting in this world. Okay, can you please tell me, can you please specify the things which we can follow, which we have to do? बेन अच्छा सवाल किया है कि इस्लाम में दीन और दुनिया को साथ में लेके चलना चाहिए. तो हमको दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है. ये लग्जरियस चीज दुनिया की क्या है? कैन यू नेम सम, कुछ चीजों की आप वजाहत कर सके. बाकी मज़ाहिब जितने अक्सर वो ज्यादातर स्पिरिचुअल एस्पेक्ट को केटर करते. इस्लाम केटर्स टू बोथ बॉडी एंड सोल, जिस्म को भी और आत्मा को भी. इस्लाम में दीन और दुनिया अलग नहीं है. दुनिया इज पार्ट ऑफ दीन. आप अच्छे दीनदार बन ही नहीं सकते जब तक आप अच्छी दुनियादारी नहीं करें. यू आस्किंग व्हाट इज द लग्जरी ऑफ द वर्ल्ड? मैनी. बाकी रिलीजन में आपको अगर दीनदार बनना है तो दुनिया छोड़ दो, मोनास्टिसिज्म. आप दुनियादारी छोड़ दो, ना शादी करो, ना पैसे कमाओ और हिमालय पे जाओ. इस्लाम में शादी करना फर्ज है, लग्जरी है. अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह रूम में, सूरा नंबर 30 आयत नंबर 21 में,
کہ ان نے مرد اور عورت کے بیچ میں پیار ڈالا, so that you may dwell in them in tranquility. ایک دوسروں میں پیار ڈالا تاکہ آپ ان سے اچھا سلوک اور اچھے طریقے سے رہ سکو, and tranquility, امن پا سکو. اسلام میں نہیں ہے کہ بھائی شادی مت کرو تو اللہ کے قریب ہے, شادی کریں گے تو اللہ کے قریب ہے, شادی نہیں کریں گے تو نہیں. یہ ایک لگژری ہے. الحمدللہ تجارت کرو لیکن صحیح طریقے سے کرو. تو اسلام کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دین کی بات بتائے اس میں دنیا داری بھی تھی. اگر ہم دیکھتے ہیں کئی جگہ اللہ کے رسول کی حدیث آتی ہے, ہمیں دکھاتی ہے ایک شخص جو صرف دن رات مسجد میں نماز پڑھتا ہے, تو اللہ کے رسول کہتے ہیں آپ روزی روٹی بھی کماؤ, پورا ٹائم نماز ہی پڑھتے رہیں گے تو اللہ کے قریب نہیں آئیں گے. There should be a striking balance between the two. اللہ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 171 میں, لا تغلو فی دینکم, do not commit excess in religion. اپنے دین میں جاسی, آؤٹ آف دا باؤنڈری مت جاؤ, باؤنڈری میں رہو. تو اس طریقے سے آپ جو بھی چیز حلال ہے, فیو چیز جو حرام ہے اس کا ذکر ہے, باقی چیز حلال ہے. مثال کے طور پہ لگژری, کچھ چیزیں حرام ہیں کھانے کے لیے, سور کا گوشت, شراب, نشے والی چیز, زہریلی چیز, باقی سب حلال ہے. چاکلیٹ پسند چاکلیٹ کھاؤ, آپ کے لیے لگژری ہے. ٹابلرون کھاؤ, فیرو روشے کھاؤ, جو کھانے کے کھاؤ, کیڈبری کھاؤ, آپ کو نہیں پسند مت کھاؤ, دوسری کوئی چیز کھاؤ, بٹ دیکھیں کہ حرام نہیں ہے. لوگ بولتے اسلام میں بہت یہ نہیں وہ نہیں, یہ نہیں وہ نہیں بہت کم ہے, کچھ چیز نہیں ہے باقی سب حلال ہے. لگژری. سو سسٹر, آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اللہ کے رسول نے کس طرح کی زندگی اپنی جی, لیکن آپ اتنا دنیا داری مت کرو کہ پیسے اکٹھا کرتے رہو. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں سورہ نمبر 9 میں آیت نمبر 34 میں, لوگوں سے کہو کہ ڈھیر سارے سونا مت اکٹھا کرتے رہو, اکٹھا کرو اور چیریٹی مت دو. ایسے لوگ جو اکٹھا کر رہے دولت اور چیریٹی نہیں دے رہے, خیرات نہیں کر رہے, اللہ تعالیٰ آخرت میں جہنم کی آگ سے, وہ سونے سے آپ کو چٹکے دلائے گا آپ کے سر پہ, آپ کے پیٹھ پہ, اور کہیں گا یہ سونا جمع کیے ابھی اس کا مزہ چکو. تو اتنا مت مٹیریلزم میں جاؤ کہ اللہ کی باتیں بھول جاؤ. There should be a striking balance. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ دین امت وسط ہے, اٹس اے مڈل موسٹ امہ. تو اس کا تذکرہ, اس کے اوپر لیکچر دے سکتے کئی چیز, بٹ جو چیز حرام ہے اس کو چھوڑ کے آپ کو اجازت ہے جو چیز آپ کو پسند ہے وہ آپ کر سکتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے کہ وہ ہمیں ایمان, سلامتی اور صحت والی زندگی عطا کرے. آج کی اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ ایک عیسائی بھائی نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے سوال کیا ہے. گوسپل آف جان چیپٹر نمبر 5 کی آیت 19 سے لے کے 29 تک کی اس نے بات کی ہے, اور اس میں کی گئی باتوں کے متعلق وضاحت ڈاکٹر ذاکر نائک سے مانگی ہے. تو اس میں 3 بنیادی باتیں کی گئی تھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں, اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اگر خدا پہ کوئی بندہ ایمان لاتا ہے تو اس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان لانا ہے. اور تیسری بات یہ تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں میں جان ڈالی تھی, یعنی کہ اس میں خدائی صلاحیتیں تھیں. اب اس کی وضاحت ڈاکٹر ذاکر نائک نے یوں کی ہے کہ اصل میں بائبل میں جو خدا کے بیٹے ہونے کا مطلب ہے, اس کا مطلب جنا ہوا بیٹا نہیں ہے. اس کا مطلب ہے وہ انسان جو کہ اپنی مرضی اللہ کے سپرد کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے بتائے گئے احکامات پر عمل کرتا ہے, اس کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں. جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام ہو گئے یا باقی تمام پیغمبر جو ہو گئے, اس کو اگر اس لاجک کے ذریعے سے خدا کا بیٹا کہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرتے ہیں, اللہ کا پیغام دوسروں تک پہنچاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ہی بات کرتے ہیں, تو اس لحاظ سے وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. لیکن اگر کوئی اس کانسیپٹ کے تحت یہ بات کہے کہ وہ جنے ہوئے بیٹے ہیں, پیدا کیے گئے بیٹے ہیں, تو یہ کانسیپٹ بالکل غلط ہے, کیونکہ یہ عیسائی لوگوں نے اپنی طرف سے ایک غلط بات نکالی ہوئی ہے. اس کا جو ترجمہ ہے, اس کا جو مطلب ہے, وہ عیسائی لوگ غلط سمجھتے ہیں, انہوں نے غلط بات سمجھی ہوئی ہے. دوسری جہاں تک بات انہوں نے کی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات مانی جائے, تو آبویسلی یہ تو ہم بھی کرتے ہیں کہ اگر کسی نے بھی اس دور میں
خدا تک پہنچنا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کر کے ہی پہنچے گا. اور مردوں میں جان ڈالنے کی جہاں تک بات ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں میں جان ڈالی تھی. خود میں ان میں کوئی خدائی صلاحیتیں اس طرح سے موجود نہیں تھی. اور ساتھ ہی میں گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 کی آیت نمبر 6 میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ میں ہی صحیح راستہ ہوں اور میں ہی صحیح طریقہ ہوں زندگی گزارنے کا, اور جو میرے طریقے پہ چلے گا, میرے راستے پہ چلے گا تو اسی کو زندگی ملے گی, اسی کو کامیابی ملے گی. اب اس میں لوگوں نے غلط فہمی یہ بنا دی ہے اور اس بات کو غلط سمجھ کر یہ کہہ دیا ہے کہ یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا, جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. وہ یہ بتا رہے تھے کہ میرے بتائے گئے طریقوں پہ عمل کرو گے تو اللہ تک پہنچے گے. اور یہ بات ہر قوم کے لیے تھی, ہر پیغمبر کے دور میں تھی, ہر پیغمبر کے لیے تھی. جو پیغمبر اللہ تعالیٰ نے بھیجا اس کی بتائی گئی تعلیمات پر عمل کرنے کے بعد ہی اللہ تعالیٰ تک پہنچا جا سکتا ہے نا. خود سے تو انسان سوچ کر لوگوں نے کتنی عجیب عجیب باتیں بھی بنا لی ہیں, اور خود سے انسان سوچ کر تو اللہ تعالیٰ تک پہنچ نہیں سکتا. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے تاکہ انسانوں کی رہنمائی ہو سکے. انہی کی تعلیمات اور انہی کی بتائی گئی باتوں پہ صحیح طریقے سے عمل کرنے کے بعد ہی تو اللہ تک پہنچا جا سکتا ہے. تو یہاں پر جو ہے عیسائی لوگوں نے جو ہے یہ اس بات کو غلط رنگ دیا اور غلط سمجھ بیٹھے کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اور ساتھ ہی میں گاسپل آف جان کے چیپٹر نمبر 16 کی آیت 12 سے لے کے 14 تک یہ بات بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بتائی ہے اپنی قوم سے کہ میرے پاس تمہیں بتانے کے لیے بھی بہت کچھ ہے, لیکن میں اسی لیے نہیں کہہ سکتا کہ تم ابھی نہیں سمجھو گے. لیکن جب روح اقدس یعنی روح حق آئے گا تو وہی تم پہ ساری سچائی کھولے گا, اور وہی جو ہے اپنی طرف سے بات نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ کی بات کرے گا. جو اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی اترے گی وہ وہی بات کرے گا اور وہ میری تعریف کرے گا. اب یہاں پر کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کی ہی بات کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے جو ہے ان کی ان باتوں کی وضاحت کی ہے کہ ان آیات میں جو باتیں لکھی گئی ہیں اصل میں وہ ہم مطلب عیسائی لوگ جو ہیں انہوں نے خود اس کی غلط انٹرپریٹیشن اور مطلب نکالے ہیں, اس وجہ سے کنفیوژنس پھیلی ہیں. اگر عیسائی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بتائی گئی تعلیمات پر عمل کرنا, تو ایک مسلمان جو ہے وہ عیسائیوں سے زیادہ اچھے عیسائی ہیں. ہم شراب نہیں پیتے, اور عیسائی مذہب میں بھی یہی ہے کہ شراب نہ پیو, سور کا گوشت نہ کھاؤ, جبکہ مسلمان وہ تمام اعمال کرتے ہیں, عیسائی نہیں کرتی. اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہم پیغمبر بھی مانتے ہیں, ان کی عزت بھی کرتے ہیں, لیکن اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ آخری پیغمبر ہیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جتنی بھی تعلیمات ہیں ہم نے ان کو سب سے پہلے دیکھنا ہے, اور تمام انسانیت کے لیے قیامت تک کے لیے ابھی جو انسٹرکشنز ہیں اور جو ہدایات ہیں, جو نصیحت ہے, وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے آخری وحی یعنی قرآن مجید میں بھیجی گئی ہے, اور آخریت زمانے تک یعنی قیامت کے آنے تک اسی پہ عمل کرنا ہے, وہی راہ نجات ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اس سے ضرور رہنمائی ملی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ پیغام دوسرے لوگوں تک بھی پہنچے. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ وہ ہمیں صحت والی زندگی عطا کرے, ہدایت بات سمجھنے کی, ہدایت بات بولنے کی, اس پر عمل کرنے کی, دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.